अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस क्लास में हम पारा 8 के 15वें रुकू की मश्क करेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द अरसलना नूहन इला क़ौमिही फ़क़ाल या क़ौमि इब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह इन्नी अख़ाफ़ु अलैकुम अज़ाब यौमिन अज़ीम। यहाँ पर देखिए दाल पर क्योंकि जज़म सकून है और जब क़ाफ़ तौ बा जीम दाल इन हुर्फ़ों में से किसी कोई भी ऐसा हुरूफ आए और उन पर जज़म सकून हो तो वहाँ पर हमारा क़लक़ले का कायदा जारी होता है, यानी आवाज़ हमारी लौटती है। लक़द लक़द दाल साकिन पर आवाज़ का ये लौटना हमारा क़लक़ला करना कहलाता है। वहीं रा साकिना से पहले अगर ज़बर या पेश हो तो राय साकिना को हम पुर पढ़ते हैं, यानी कि मोटा पढ़ते हैं, यानी मुंह भर कर पढ़ते हैं। अरसलना, इसलिए हमने यहाँ राय साकिना को मोटा पढ़ा है। वहीं यहाँ खड़ी ज़ेर होने की वजह से एक अलिफ के मक़दार के बराबर हमने इस हा खड़ी ज़ेर ही को खींचा है। क़ौमिही गैरुह, हम यहाँ पर चाहते तो यहाँ पर सीधा यहाँ से यहाँ भी हम वक़्फ़ कर सकते हैं। बेहतर तो ये है कि अगर आपका सांस इतना लंबा खिंच सकता है तो आप गोल टू गोल वक़्फ़ करें, नहीं तो फिर वक़्फ़ मुतलक़ की अलामत बीच में है, इस पर भी ठहरना जायज़ है, इस पर आप ठहर सकते हैं। वहीं यहाँ हुरूफ़ मद्दा के बाद हमज़ा जो है वो दूसरे अल्फाज में आ रहा है, ये हमज़ा ज़बर आ। इन्नी अख़ाफ़ु, जब हुरूफ़ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे यानी दूसरे अल्फाज में हो तो उस मद को हम कहते हैं मद मुनफ़स्सिल। पढ़ने का तरीक़ा इसको यह है कि 2.5 अलिफ के मक़दार के बराबर हम इस नून या ज़िरनी को खींचेंगे, इसीलिए हमने इसको खींच कर पढ़ा इन्नी। यहाँ अज़ीम पर हमने वक़्फ़ किया, अज़ीमिन को पढ़ा है अज़ीम, क्योंकि 2 ज़ेर की तनवीन पर अगर हम वक़्फ़ करते हैं या ब्रेक लेते हैं तो उसको हम जज़म देकर वहाँ सांस छोड़ते हैं। अज़ीमिन को इसीलिए हमने जज़म देकर सांस छोड़ा, पढ़ा अज़ीम। आगे देखिए, क़ालल मलउ मिन क़ौमिही इन्ना लनराका फ़ी ज़लालिम मुबीन। यहाँ पर भी 2 ज़ेर की तनवीन थी, हमें वक़्फ़ करना था, गोल हमारी अलामत आ चुकी है तो हमने यहाँ पर भी इस मीम साकिन की तरह नून को भी जज़म देकर सांस छोड़ा और मुबीनिन को पढ़ा है मुबीन। ज़लालिम, इस मीम पर हमने एक ठहराव किया, यहाँ पर हमने मीम पर गुन्ना किया, क्योंकि जिस तरह इस नून पर तशदीद है और मीम पर तशदीद है, नून या मीम पर तशदीद हो तो गुन्ना होता है, इसलिए इस ठहराव के साथ हमने गुन्ना किया। नाक में थोड़ी देर आवाज़ को छुपाना हमारा गुन्ना करना कहलाता है, इसीलिए हमने इस ज़लालिम को पढ़ा ज़लालिम इन्ना। आगे देखिए, क़ाल या क़ौमि लैसा बी ज़लालतुन वलाकिन्नी रसूलुम मिर रब्बिल आलमीन। वाव साकिन से पहले ज़बर है, अगर या साकिन या वाव साकिन से पहले ज़बर हो तो फिर वो या साकिन और वाव साकिन हुरूफ़ लीन कहलाते हैं। और हुरूफ़ लीन को पढ़ने का तरीक़ा ये है कि नर्म आवाज़ के साथ उसको जल्दी अदा करते हैं। किसको? क़ाफ़ वाव ज़बर क़ौ को, लाम या ज़बर लई को। यहाँ देखिए, यहाँ वाव साकिन से पहले ज़बर है तो वाव हुर्फ़ लीन, यहाँ या साकिन से पहले ज़बर है तो या हुर्फ़ लीन। या क़ौमी लईसा, हमने किसी भी तरह का कोई खींचा नहीं है, यहाँ पर किसी तरह का ठहराव नहीं किया, डायरेक्ट या क़ौमी और लईसा। जबकि इस बी को हमने एक अलिफ की मक़दार के बराबर खींचा है, बा या ज़िर बी को। क्यों? क्योंकि या साकिन से पहले ज़ेर हो तो या साकिन हुरूफ़ मद्दा कहलाती है और ज़बर हो तो वो हुरूफ़ लीन कहलाती है, इसीलिए इसको हुरूफ़ मद्दा को पढ़ने का तरीक़ा ये है कि एक अलिफ के मक़दार के बराबर हम इसे खींच कर पढ़ते हैं। जब हुरूफ़ लीन हुरूफ़ मद्दा एक साथ आ जाते हैं तो उस टाइम अगर हमारा बहुत अच्छे से रटा हुआ है हुरूफ़ लीन और हुरूफ़ मद्दा तो हम इसमें फ़र्क हमारा माइंड अच्छे से कर लेता है कि इनमें क्या फ़र्क है। लेकिन अगर हमारा रटा हुआ नहीं है तो यहीं उस चीज़ को अहमियत का पता चलता है, जो सब कायदे बोलते हैं कि रटने की क्या ज़रूरत है, समझ में तो आ गया, समझ में आपके ज़रूर आ गया है, लेकिन जब आप रवानगी के साथ तिलावत करते हैं तब अगर आपका रटा हुआ है तो ही वो कायदे आप
جاری کر سکتے ہیں، ادروائز نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بار بار رٹنے کے لیے بولا جاتا ہے نورانی قاعدے میں۔ اب یہاں ایک ساتھ آئے ہیں تو میں نے آپ کو فرق بتایا، یہاں جلدی ادا کرنا ہے تو یہاں ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر ادا کرنا ہے، یا قومی لیسا بی۔ یہاں دیکھیے نون پر تشدید تھی تو پھر ہم نے غنہ کیا، میم پر تشدید تھی تو پھر ہم نے غنہ کیا، یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو حروف مدہ کا ہمارا قاعدہ میم یا زیر می پر جاری ہوگا، ایک الف کے مقدار کے برابر ہم اس کو کھینچ کر پڑھیں گے۔ أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون۔ عین کی ادائیگی کو بالکل صاف ظاہر کرنا ہے، تا عین زبر تا، حمزہ عین زبر اعلم تعلمون اعلم۔ جب حمزہ اور عین ایک ساتھ آتے ہیں تو اکثر ان میں فرق نہیں کر پاتے ہیں اسٹوڈنٹس، تو آپ کو اس کی مشق کرنی پڑے گی اور آپ بہت اچھے سے پھر فرق کر پائیں گے کہ حمزہ میں حمزہ کی ادائیگی صاف ظاہر ہونی چاہیے، اس میں حلق سے پڑھنے کا کوئی رول نہیں ہے، جبکہ عین کو ہم حلق سے پڑھتے ہیں۔ تو پہلے دیکھیے میں کس طرح پڑھ رہی ہوں، یہ ہے اس میں حلق کا یوز بالکل نہیں کیا، جبکہ اب عین پر آ کر ہم کریں گے تو دونوں ملا کے حمزہ عین زبر اعلم تعلمون، اس طرح۔ أَوَعَجِبْتُمْ أَنْ جَاءَكُمْ ذِكْرٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَلَى رَجُلٍ مِّنكُمْ لِيُنذِرَكُمْ وَلِتَتَّقُوا وَلَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ ہا کی ادائیگی کو حلق سے ہمیں ظاہر کرنا ہے، تُرْحَمُونَ تُرْحَمُونَ۔ رائے ساکنہ سے پہلے پیش تھا تو ہم نے را کو پر پڑھا، تور پر یعنی کہ منہ بھر کے پڑھا۔ نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے کاف آ رہا ہے، اس لیے ہم نے نون ساکن پر اخفا کیا، پڑھا منکم، جس طرح ہم پنکھا پڑھتے ہیں، پنکھا نون ہے لیکن انکے بندے کی طرح یوز ہوگا، اسی طرح یہاں منکم منکم لیونذر، نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے دال آ رہا ہے تو اس نون ساکن پر بھی ہم لیونذر کر کے ہم اخفا کا قاعدہ جاری کریں گے۔ فَكَذَّبُوهُ فَأَنجَيْنَاهُ وَالَّذِينَ مَعَهُ فِي الْفُلْكِ وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا۔ حروف مدہ برابر ہوتا ہے کھڑا زبر، کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش، تینوں حروف مدہ کی برابر ہوتے ہیں، اسی لیے جتنی مقدار میں ہم اس کھڑے زبر کو کھینچ رہے ہیں بی آ یا اتنا ہی ہم اسے نا کو کھینچیں گے، کیونکہ کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش کو بھی حروف مدہ کی طرح تھوڑا کھینچ کر پڑھا جاتا ہے، اسی لیے ہمیں بالکل بھی ان کی مقدار میں فرق نہیں کرنا، آواز مجہول نہیں کرنی۔ وہیں تا پر کیونکہ زیر ہے اور تو زیر پر دھیان رکھنا ہوتا ہے، زبر زیر پیش پر کی آواز بالکل نہ کھینچے، جبکہ کھڑا زبر اور کھڑی زیر الٹا پیش حروف مدہ پر ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچنا ہوتا ہے۔ تو بی آ یا تینا، آپ دیکھیے آ یا اور نا پر ایک ہی مقدار میں میری آواز کھینچی ہے، جبکہ تی پر بالکل نہیں کھینچی، بی آ یا تینا، اس طرح ہمیں وقف کرنا ہے۔ انہم کانوا قوما عمین، یہاں کیونکہ تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے عین آ رہا ہے، اگر آپ میرے نورانی قاعدے میں جائیں گے تو وہاں تختی نمبر 9 اظہار کے قاعدے میں آپ کو پتہ چلے گا کہ اظہار کے قاعدے میں من تنوین کا جو نون ہوتا ہے اس کو ظاہر کرنا ہوتا ہے، من من کے لاسٹ میں جو یہ نون آ رہا ہے اس کو ظاہر کرنا ہوتا ہے، یہ ہمارا اظہار کا قاعدہ کہلاتا ہے، اور یہ کب ظاہر ہوتا ہے؟ اس من پر جب تنوین کے نون ساکن کے بعد حروف حلقی آئیں، اور عین ہمارا حروف حلقی میں سے ہے، اسی لیے ہم نے اس من پر کوئی ٹھہراؤ نہیں کیا، کسی طرح کا غنہ نہیں کیا، اخفا نہیں کیا، سمپل میں نون کو ظاہر کیا، قومن من کے لاسٹ میں جو نون آ رہا ہے اس کو سمپل ہم نے ظاہر کیا اور ہم آگے بڑھے، قومن عمین۔ اسی کے ساتھ یہ رکوع یہاں پورا ہوتا ہے، ملتا ہے انشاءاللہ تعالی نیکسٹ رکوع میں، جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی اس کلاس میں ہم پارہ 8 کے 16ویں رکوع کی مشق کریں گے، تو چلیے سٹارٹ کر لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا،
دیکھیے دو زبر پر جب ہم وقف کرتے ہیں تو ایک زبر کے ساتھ الف پڑھا جاتا ہے، اسی لیے ہم نے اس ہودن کو پڑھا ہے ہودا۔ قال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ افلا تتقون۔ میم عین زیر میع، یہاں میع میں ہمیں دھیان رکھنا ہے کہ عین کی ادائیگی کو بالکل صاف ظاہر کرنا ہے۔ وہیں لفظ اللہ کے لام سے پہلے یہاں پیش تھا تو لفظ اللہ کے لام کو ہم پر یعنی کہ موٹا پڑھیں گے۔ اب آپ سوچیں گے کہ لفظ اللہ کے لام سے پہلے تو الف ہے واو ہے، لیکن آپ دیکھیں گے کہ ان تینوں میں سے کسی پر بھی کوئی حرکت نہیں ہے، اس لیے دال کو ہم ڈائریکٹ لام میں ملائیں گے، دال لام پیش دل۔ یا قوم اعبدوا اللہ، اس طرح کر کے ہمارا لفظ اللہ کا لام موٹا یعنی کہ پر پڑھا جائے گا۔ قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين۔ یہاں پر دیکھیے یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو یا حروف مدہ، یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو یا حروف مدہ، واو ساکن سے پہلے پیش ہے تو واو حروف مدہ، الف سے پہلے زبر ہے تو الف حروف مدہ۔ تینوں ہی کیس میں جب یا ساکن سے پہلے زیر ہو، واو ساکن سے پہلے پیش ہو اور الف سے پہلے زبر ہو، یہ تینوں حروف مدہ بن جاتے ہیں۔ اور حروف مدہ کو پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک الف کی مقدار کے برابر ہم اس کو کھینچ کر پڑھتے ہیں۔